شش کو خوش اللہ کا صد خیبر کا در اکھانے تنہا بشد و مد پہنچا قریب در جو ہی وہ بندہ احد بے ساخ تالی نے کہا یا علی مدد ایسے اکھاڑا لمحے میں خیبر کے بات کو علی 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 جس طرح شاخ سے کوئی توڑے گلاب کو تسلیم سب میں مال غنیمت کیا گیا حیدر کو حصہ سب سے زیادہ دیا گیا اس امر پر سوال نبی سے کیا گیا کیوں عدل سے ناکام یہاں پر لیا گیا بولے رسول دخل کیا تجھ جیسے فرد کو علی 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 دیتے ہیں حصہ دگنا شریعت میں مرد کو سنو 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 سنو